الحمد لله وكفى والصلاة والسلام والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم إنما مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتى أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد پیارے سکھارے سورۃ یونس کی ایک ہی آیت ہمارے سامنے تلاوت کی گئی ان آیت میں اللہ تعالیٰ ہماری اصل کی زندگی جو ایک عجیب غریب مثال بیان فرمائی انما مثل الحیات الدنیا کما رب فرمایا دنیا جا انسان تمام دی حیاتی بہت خراب ہوتا یہ زمین میں کنا کر کدی پوکھ کنا سارن دی پوکھ کنا وونن دی پوکھ کنا کمند دی پوکھ سارن جو لبارو تھی دو کڑک دی پوکھ کڑک جو لبارو تھی دو وونن دی پوکھ وونن دی کٹائی تھی دی کمند دی پوکھ فرمائی انما مثل الحیات الدنیا کما رب فرمائے تواجی حیاتی بھی دیکھو کھوانے یہ زمین ساگی ہو دیا پر پوکھ مٹ بھی رہ دیا فرمائی یہ تواجی جگہ تواجی زمین تواجی باغ تواجی باغ تواجی بگلا تواجی مالا تواجہ کارخانہ تواجہ فیکٹر تواجہ کار تواجہ پہ جڑا سگا در تے بیٹھا ہوندا پر یار مٹدا رہ کو زمانو آ گیو جو رنگ جگہ ہن جا مالک زمین ہن جا مالک وارث تمہیں اسا جا وڈا ہویا
ويا ويجارة أستي أستي وني كبرستان الخيا بات كيما غري تواني أسا مالك وارس بني ويخاو اياد رب مسلمان موت جولا بارو رات دي حلي وقل غري چالي پنجا سال خطاد اواني أسا بي أستي أستي حلي ريدازي غري بي پيدا نگل دي پوکا دي ایکو کافر ہوے والے اذان آیا تھا اذان جو باپ ہوے ڈاڈو ہوے نانو ہوے موجی ہو گرا با وجا سا ہاں کے 53 سال جنوری کو پیشی نانا عبد صدی جو ذکر نے عبد صدی میں اذان جو باپ ہوا سا جو حیاتی میں والے اذان جو ڈاڈو ہوے نانو ہوے نانی میں چاچا سب ويا اتنو بھی چاچو بچو مانا سجو کافر ہوئے آنے ازا پانا بابا بڑھ جیا سی ڈاڈا ہی نانا بڑھ جیا سی وری پنجا سال کا بعد ازا بھی ہجا بیدا سی وری جو کافر ہوئے ہر پنجا سال کا کافر ہوئے یہ مولانا عبداللہ چاندے رحمت اللہ علیہ فرمائے وہ کافلہ کے ہی ویا ہندار دنیا کے چھدے کہ رائے جو رہے اترے ہمیشہ گھر رہے حضرت آدم علیہ السلام جب ساڑھا اٹھا ہزار سال ساڑھا اٹھا ہزار سال میں کیڑا کافی ازان مٹھے نالے والے آمنا جلال حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی تقریباً ساڑھا چودہ سو سال کئی کافلہ انما مثل الحیات الدنیا کما فرمائی جی زمین ساگی اندیا ترپو کمٹ بھی رہ بیا یہی دنیا جو جان دنیا جو چرپو ساگو بیو لگو پرتو مٹ مارا ہوں سنائی لگو ہماری اٹھا دا زمینی ہے یہ زمین وہ پوکھ لے کر حدیث انجھے کتاب انہوں نے جاتا ہوں سب مانو مریم وہ بارش پوٹ چالیے دیئے چالیے راتی مسلسل مجھے بارش پوٹ دی انجھے کے انسان مریم مسلمان انہوں کے قبر میں پورے وانگن انہوں کے باہر میں سارے چھار بنائے دریال میں چلائی پھاگیندہ جانور کھائیا مگر مچھا انہوں کے کھائیا فرمائے ہوں کہ سب انسان زمین ہوں یہ بار نکری دا جی پوکھ زمین ہوں بار نکری زدان بارش پڑھ دیا جبل واریہ نہ درہ آکاش ہے نہ ہوگیا بارش فبار عجیب عجیب قسم جا گا پھٹی دا وہاں نکری دا عجیب قسم جو بھولتی ہوں بھولا پھولا نکری یہ انسان زمین ہوں بار نکری پوجے کر زمین تے محنت کبھی ہر بھلو دنو سی قیمت کٹی میں ٹروے لیول صحیح ہوئی پانی ٹائم جو بچ بھلو بھان صحیح نمونے سا دنو سی تبو زمین میں پوکھ بھلی تھی کرے باہر نکرندیا خوبصورت سونی تھی کرے باہر نکرندیا پر جے کر قیمت بھی صحیح نہ ہوئی ہر بھی صحیح نہ ہو لیول بھی صحیح نہیں بھاگ بھی صحیح نہ دنو سی بج بھی صحیح نہ ہو پانی بھی ٹائم جو نہ ملو پوکھے دانا سکن کے سڑل کے کھا دل یہ ہوں دعا یہ جا جو اکی دو ایمان صحیح ہوں دو نماز جی پابندی کہیں رمضان جا روزہ رکھیں رب پیسو دن سر جاو برا کہیں خیر خیرات ہوتی آلے وارل مٹن مٹن سا سونو آجو مجھے بابو کو فرمائیو کیا مجھے نہیں یہ زمین مالک ربو تک بلا آگا جے کھو لوا گا خوب صورت سونوں سے تو تھی گر بار رجے کہ نہ کی دو ایمان صحیح نہ نماز نہ قرآن جی تلاوت نہ ذکر نہ اذکار نہ فرائض نہ سنت جی پابندی
نالا جاہ کدا کئی نبانا جاہ کدا کئی مجھے نبی فرمائے مکہ مجھے کہ مارو قبر مرتا داتا کن مہندہ ہوتا یہ صلاح کے سگل کے سنکل کے خدر یہ کیا مجھو نہیں دینو اکرا مارو قبر مرتا داتا کن مہندہ ہوتا رب کے جدل میں حشر تری آما یا اللہ تو مکہ اندھو کرے چوتھا روا وقد كنت بصيرا ما تدنيا من سنوس اني مجيد رجتي هدي جو پنج کلومیٹر پرے کھا پنی لگو ٹاور من سنوس کھٹا دیس تو پیو دو سو پنجا ہزار فٹا متے ہوائی جاز اڈا مندو بھی دو او من سنوس لما شرطنی آم آج مجھے اندو کرے چھوٹا روا یہ دو موسا ظلم چھوٹیو اللہ سے فرمائی دو بابا ظلمنا ہم ولیکن کانو الفسهم یظلمون رب فرمائی دو ما ظلم کرکے وا تو پار پر پار ظلمنے وا ماد تجھے ہدایت جلا ٹیل سے پارا جو قرآن مجید موکلیوں تو کہ کعبہ شریف رکھ جلا ٹائم ملے پیو نالا نہیں سالے پڑھ جو تو کی ٹائم ملے پیو ساڑھے دہے بجے رات جو کو محل تے پیو رہی دے صبح جا سادہ دے بجا بھی جا تو محل ماں نظر نے پیو نہیں پر زال نہ تجھے سچ زال ستر زال اسی زال ادھر گزری گئی قرآن مجید پڑھی تکو نہ بدھوئی تکو نہ قرآن مجید کی سراسری زیارت بھی تو نہ گئی جیسی کٹی ویسی برنی ذرا کر کے تو دے جنت بھی ہے جہنم بھی ہے ذرا مر کے تو دے قال کذالک اتتا آیاتنا فنسیتھا وکذالک اليوم تنسا رب فرمایا تو قرآن کھاندے تھی تجھے کرے مارا بتو کے اندو کے وا دو مجھے کونے دو تو دوا ظلم ماں کونے کے وا ظلم تو پارا پا جو پارا سنگے وا سب جو قرآن سب قرآن نبی نے فرمایا بابا قرآن پر قرآن قرآن مجید دی زیارت کر لیکن چاہیو تھا کیا مجھے دی اکھن وارا تھی کرو تھا تو قرآن اج قرآن مجید رب گتا تو دیتا کو میں سجایا جاتا ہوں دو دو کے پھلایا جاتا ہوں قرآن رب گتا تو دیا اللہ مسلمان مجھو حشر یو پیوا جو طاقت پتی ہوئے گئے کرے مجھے سجائے رکھو جائے تاکو بھی چھتے جے بھرسا قرآن مجید جو لگائے ہوا مطا کہ بار جو حد تو پوچھی سگے سجو سال گزری اور قرآن پڑھو سی دکھونا بدو سی دکھونا قرآن مجید کی زیارت دکھانا کیسی پر قرآن مجید کے چھنڈو سی دکھونا اسا جو حدیو نیدر مروگا جو دریوں دروازہ چھنڈی دیوں کھٹن جے پارن کے چھنڈی دیوں ناچے میں جے کے پیچی دیوں ضرورن پیچی مجھے چھنڈی دیوں گھر جے فرش کی روزانو پچی اردو پر سال گزری اور قرآن پڑھو سی دکھونا بدو سی دکھونا زیارت دکھیزی پر قرآن مجید کے چھنڈو سی دکھونا کبوترہ دے جلکن جو بٹھو قرآن دے بینا او اگر مسلمانوں پانے نیانیا کے پیسہ دنے تھے یہ کائر جمعے دے وٹھا دو سہی نیانی منی پیسہ رکھا قرآن دے پیچھے اس پٹر قرآن مجید میں پیسہ چھو رہ گئی کہ بابا الماری جو دروازوں بھی کھلے تو پیٹیے جو بھی روزہ بھنبے آدھا بابا دروازوں کھلے تھی الماری میں پیٹی میں پیسہ رکھا آدھا گھوم تھی انہا قرآن مجید کے دس سال انجا سال کے کھلے ہی کھلے تجھے کرے قرآن مجید میں پیسہ باپ نہیں دیا
دستاویز اسان کے زمین جا دکان جا پلاٹ جا دستاویز قران مدینہ میں قران مجید رب کے دعا تو دے یا اللہ مسلمان کو جو شریو کہوا جو کدی بکری یا ڈگی میں گم تھی تھی انہیں تے متھے دے قران مجید رکھی کرے در در تے مسلمان قران مجید کے اونلائن تھا آیت الکرسی جو تعویذ بنائے سورۃ یاسین جو تعویذ بنائے مسلمان قران باہر وجھو ٹھوا کھچے میں قران بدو بیواس سجو دی جلال جی دے ہوٹل تے ڈراما ہی فلم دوری سے قران باہر بدو باتھ روم میں تو ونے واش روم میں قران مجید کھچے میں بدو بیواس کدا کدا تب تگا بار حالت میں نجس حالت میں مسلمان پر قران رجے باہر میں بدو بیواس قرآن دا تجھے رب گیا اللہ مسلمان مجھو حشر یو کہوا جو قبرستان میں پتھرن تے قرآن مجید جا کل لگی کرے قبرن تے لگایا غلاف تے قرآن مجید جا کل لگی کرے قبرن تے لگی جا سجو دی پڑی در جا کتا ہی گڑا قرآن مجید جا متھو جدا قرآن رب کے دا تو دے یا اللہ مسلمان کو جو حشر یو کہوا جو آدنا میں تے قرآن مجید لکھی کرے قبر میں دا وی جل کتے کتے مئی تے مچھن نو قرآن تھا رکھا اوڑو اللہ جو رسول نے کیا مجید فرادی تھی دو وقال رسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا اور یہ سپارو سورۃ الفرقان تو بڑا قران تو فرما کیا مجنی تھی دو اللہ جو رسول فریاد تھی دو یا اللہ وہ جی قوم مجھے قران کے بجے پٹھے دے کوئی اچھلائے تو اونے نام جا کے کو کواری رنس کو بھتر رنس کو لٹھ رنس اوے جارو نام تو بھگی علی پر ہمیں پناہ وچھلو مجھے نبی فرمائے آخری زمان آگئی دو جو مسلمان ہے تو جو قرآن کے اسلام کے دین کے یہ دھکا رنس لٹھ رنس مجھے نام تو بھگی علی پر ہمیں پناہ وچھلو مجھے دین مجھے اسلام مجھے قرآن بھی بھجی بھجی مسجد مدر سے میں پناہ وٹھو یا مکہ مدینہ سے پناہ وٹھو جتے ونیو تھا وہ کہ قرآن کے بابا قرآن ہمارے کے دھک لگا میں نے قرآن کے لگا یہ سادے تبلیغ جماعت وارا میں جگہ ساتھی کرایو بھاگو بھی پانجو بسترا بھی پڑھا تھا کھڑل متا کہ دے بار پڑے کہ جے اوتا کمے بھی نتا رہا متا کہ جے تکلیف دے او دے مسجد میں گرم فرش دے گرمی میں ستا پیا مانی بھی پڑھی دے کھڑل متا کہ جے تکلیف دے کو پکی تو بھی پہنجا پلے تو بھی پہنجو انہاں اللہ آمارم کے بھی مسلمان لٹھیو رہیو یا کو نہیں بیلن کو نہ ہوں کولے نہیں مارے چن کو نہ ہوں مسلمان لٹھی وڑی کرے مسجد میں کرے قرآن آواروں کے لٹھو لگی مانو قرآن کے لگی کتر انجائن دے سو غیز کے دعوے تو پارے دو مانو بھتر اردان پتر اردان دے مولی چوہیا نوائز کرا دے ایک فارق کٹ رہا ہے اتوا جے نو شاہر فرودہ دے ہوں دے فارق کٹ رہا ہے سولنگی دے گو ٹھنے جلسو ہو تو چھو بولی آئے ہو بھائیت کرا دینا پری مہینہ جا جا دا آزم کرا جا جا میرا حرامی جواب دار بولی سبغت اللہ جو بھی حاضر
دو يو ار ريفايز قران قران بارو بارو ازال هر سے پیر وار رحمت اللہ نے فرمایا مسلمانن جي گھر ۾ قرآن ۾ اوتا جو قرآن ۾ دکان ۾ قرآن ۾ ٿاڻي ۾ قرآن ۾ ڪورٽ ۾ قرآن ۾ قرآن وڏي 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 پناهه ٿي آهي مسجد ۽ مدرسي ۾ پر مسلمان رات جي هن فڪر ۾ هوندا ته ڪربلا ٿي آهي مسجد جي راه تي ڪربلا ٿي مدرسو برباد ٿي پيار چاڳل مولوين جون ڪميون ڪوتايون ڳوليندا ته هن مولوين جو پٽڪو صحيح ناهي هن جا پاچا صحيح نه آهن هي گھر کان نڪري ٿو ته اسان جي دروازا تي ٿو ويهاري بهانو ڪري مولوين کي اوٺ ٿو ڪڍندا اصل دشمنی قرآن دین اسلام یاد مسجد مدرسے باقی حدیث باقی پاکستان دا پنهنجي جاءِ پر توهان دبئی وڃو اسان جا عرب جيڪي اسلام جي لاءِ انجن جي مثل آهن انجن صحيح ته ڳالهي صحيح عرب انجن عربن ۾ جيڪڏهن اسلام هوندو دين تي هلندا ٻيا مسلمان بي آزادي سان هلندا اتي دبئی ۾ ڳاڙا اسان جا پاکستاني بدماش جو فنڪارن کي گھرائيندا انهن کي سونا تاج پارائيندا شادي حال انهن جي لاءِ دک ٿيندا سعودی میں پر کو مولوی اوتے وائز کندو تو انہیں بدی شکر کیو اتے مولانا فضل الرحمان کی دعا کے جو اتے اسا وائز کے اسانی سیاسی قوت مضبوط ہے یہ بٹے مولوی یا نہ سا جائے سے ملے نہیں نہ سا کے اتے قران پر ہم نہ جائے تاجے ملک میں مولوی جوگی کے دگاڑو پئی ملن مولوی جوگی جی دگلا پئی ہے پر ولیاں کے بھی گاڑو پئی ملن سائیں بیر وارن کے مانو گڑا انتا سے امرو ٹاگر بدل کر کے مانو گاڑو پیا دے سائیں حالے جی ارن کے مانو گلا پیا کر ایتے بھی مزو نہ ان تاجے ملک میں حضرت امام ابو علی پہ جی گلا ایک روم رات بیٹھے ابو علی فتنے باز ہو حالات انہیں کی تقویٰ کے دی جو بکری چوری تھی رہی حضرت امام ابو حنیفہ نو سال یا دہ سال لیکا بکری کی عمر تھی دیا بازار جی بکری جو گوشت کھائے چلے جنو مطاوہ چوری چل بکری زبین تھی جو نہ جو گوشت لائے ہو جی ایدی تقویٰ جو مالک انہیں کے مامو چل گائے اسے تنے باز ہو پر توانجے ملک میں حضرت ابو بکر صدیقہ جی گلا حضرت عمر کے مانو گاڑی پہ دل عمر کوٹن یہ سجا کامرے کے قوم پرست ہی دیشی ہی لوسی انہوں کے یہ نالو نہ تھو عمر کوٹ نہ تھا چاہو مانا ہاں تے توڑ تو دل کچی تھی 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 عمر کوٹ چھو چاہو عمر جو کوٹ چھو چاہو عمر کوٹ چاہو انداغ نہ کرو تاجے ملک میں سندھ میں حضرت عثمان کے مانو گھر ہو گیا جب نبی سے جب بھی دل کے مانو گھر ہر گیا پر اتنے بھی مزو نہ ہے نبی سے جی توہین نبی سے جی گستاخی وہاں کی بچوں چاہتے وہی داری وہی پٹکا ہی مسجد وہی مدرسہ ہی نماز ہی روزہ ہی حج ہی عمرہ ہی خیر ہی خیرات ہی قربانی یہ کم کرے بابا ہی داری پٹکو ملو نبی سے جس سب کی ہی نماز روزہ حج عمرہ خیر خیرات ہی قربانی ہی مسجد و مدرسہ یہ سب ملے نبی سے جس سب کی جن نبی سے جی عزت بھی اساں دے ملک میں محفوظ نہ ہو جائے وہ اساں زمین تے چھوڑا ہو جائے زمین دے اندر بھلا صحیح تو جو ہے نبی سے کے گاڑی ملوں تا جو ملک میں سندھ میں یا کون ان شانو کو بڑا گاڑی ملوں یا یہ ترا آزاد صوبائی اسمبلی میں سید بیٹھا سید آل رسول نبی سے جو اولاد کو بھی اسمبلی میں اکثر سید بیٹھا ہکڑے بھی کا سید پنجے نانے مصطفیٰ جو دفاع کیو ان ظالم چھو اسا جے نانے کے گاڑی میں ہکڑے بھی سید بیٹھا شان صحابہ قادیانی پتن تے قادیانی پتن تے
دفاع میں لگا راندو یہ سید سردار شاہ اس سے بھی نے انہیں ملوں نے انہیں گستاخ دفاع پہ کرے تو ذہنی مریض انہاں جو علاج کیو ہے انہیں ذہنی مریض تو کی گاری ہے زرداری کی گاری ہے اتو جو نواب نے سردار کی گاری دیا جو ملک جو لٹیو چڑھیو تھیو تے چڑھائے پے نبی سے کی گاری قوم پرست کامرے دے پنجاب میں بھی پنجاب میں قوم پرست ہے پنجاب سلمان تاثیر نام سے رسالہ جیتو ہی نہ گئی اور مائیے کے جی نے کا پھٹو چوری دی اس کا معلوم اس گھبرا نہ اسا تو کہ آزاد کرنا یہ نام سے رسالہ کا کارو قانون ختم کرنا نام سے رسالہ جو کارو نہ تے کو نبی سے جی عزت تے حملو کرے ان کی سزا موت انہیں سلمان تاثیر جو یہ قانون اسا ختم کرنا توان جے ملک پاکستان میں گستاخ سب آزاد تھی ونی باہر ملک میں پوتا جے کہ عاشق رسول ہویا انہاں دے پاسے غازی علم الدین کے پاسے نہ جو ممتاز قادری کے پاسے نہ عاشق رسول کے پاسے پہ جائے گستاخ کے ہار پڑائے باہر ملک میں ایسا نہ ہو حکمران ماتا کا پوچھا تو ممتاز قادری سلمان تاثیر کے قتل کیو ایکڑو بھی تو پنجابی سلمان تاثیر کے قبر دےو تھکا ہی نہ ہو اس تو گستاخ پشاور میں ایک نوجوان ہو خالد فیصل ان جج کے ایکڑو ملون ہو گستاخ ان کے کورٹ میں ان کے مارے بدھاؤ ایکڑو بھی پٹھا قوم پرست نے جج کی قبر دےو سلام پیش کر ہاں ایک کوٹیا میں غازی سید ایک سپاہی ہوئے اتنے گستاخ کے جیل میں مارے بدھاؤ ایکڑو بھی بلوچ قوم پرست ان کی قبر دےو بھگا ہی اسا جا قوم پرست سندھ جا ہنن دیشن کے چھاتے ہنن کامریڈن کے ہنن صوفن کے کرے نانگ کا دعا جو نے گستاخ رسول نے قبر دی چپڑی ہوئی اکتارا کرے بھلی سلام کر دے بھلی بھیل جی حد تھنگ دے دا چپڑی جن دا تو میں انسانیت ہے بھیل میں انسانیت ہے محمد مصطفیٰ جا انسانیت سے کھاری انہیں کے گاری نہیں بابا جی کو گستاخ جی حمایت کرے منا پانا گستاخ آنی انہیں جے پی ماں پاڑے لاش چھوڑا وقت شانو کو بڑھے ماں جو انہیں جو خود جو بیان ہوئے تو وہ جو پٹ صحیح ہوئے پر غلط سو بدلے پی ماں لاش وقت چھوڑا ہونے وقت میں باہر کو ناس چھا وہ انہیں کے پیسہ بھی لے اسرائیل یہودین جے پیسن تے جے پل جے ازالہ دیش کامرے انہاں کے پیسہ پہ ملائی تو محمد مصطفیٰ کی گاری یہ کہ گستاخ انہوں نے یہ مائے انسانیت کیسے کھائے انڈیا میں ایک جنرل انہوں نے پورا دکلا نبی زیر شان نے تقریر کیا تو محمد مصطفیٰ جب با اخلاق محمد مصطفیٰ جڑو دیانتدار محمد مصطفیٰ جڑو سچار محمد مصطفیٰ جڑو سونو نہ پیدا تھوا نہ قیامت نہ پیدا تھی انڈیا دے جنرل تقریر کیا کنجارو جے لائبریری میں سید محمد قاسم فرمائے کہ واڑے کتاب نے کیا امر دین اللہ امر دین اللہ نے واڑے جو نالو بسو صفن تے مشتمل ایک کتاب انہیں وانے نبی سے جے سیرت میں کتاب نے کیا اساں جو مولوی محمد رمضان پھلا پوٹرو ایک پر جو پیارو پیغمبر پراون دے نگر میں کتاب لکھوا 400 صفن دے مشتمل منا پراون بھی اساں دے سونے نبی کے منوا ہی مسلمان تھی کرے نبی سے گستاخی کا نبی سے کے گاڑی میں گھر چوں تک چڑیا اگر تمام چڑھا تو میں گستاخی کرنا ہوں تو وہ مسلمان بھی نبی سے جی عشق میں چڑھا تھی نا وہی تمام کے ماری نا صحیح تو جوائے غلط تو نعرے تکبیر شان محمد مصطفیٰ نبی جا گستا گنتے نبی جا گستا گنتے شان جمعیت علماء اسلام نعرے تکبیر
تكبير ان پولیس وارا خود چيو سي اسا جي سامو گان کي اسا چيو سي ته اسا کافر تھا ٿيو نبي زين اسا مسلمان جي سامو جو ڪير نبي سي کي گان جي مسلمان جو ايمان برداشت ڪري دعا کي اللہ رحم ان اولاد جي دل ۾ محمد مصطفيٰ جي محبت تي قرآن جي محبت تي هي جيڪي مولن کي گاري پيا جنوني ملا ماريو ته پوليس وارا اسان کي چپ چا جنوني ملا انتيا پسند ملا ملن جو دين نه کي دين اسان جو دين ته محمد مصطفيٰ جو اسان ته چوڪيدار پر توهان کي خبر آهي اصل چور جو حملو چوڪيدار چور چوندا چوکیدار کے مارو چوکیدار کے خلاف نفرت پھیلایو تو آسانی سے مال چوری کرے دو دین جا اسلام جا محمد مصطفی صاحب ہر بیچ عزت جا چوکیدار عالم ہے تے کہ یہودی عیسائی ان جا ایجنٹ جے کہ اساں ملک میں رہن پیا ان جو مقصد یہ ہے تے چوکیدار کے خلاف تمام مسلمانوں کے دماغ دل میں نفرت پھیلا کے نعرہ تکبیر علماء دے دشمنن تے علماء دے دشمنن تے نبی سائیں دے گستاخن تے علماء حق علماء دیوبند نعرہ تکبیر مولوی کے گائیڈ جڑے مولوی صاحب نے محمد مصطفی صاحب نے علماء ہر دور میں مسلمانوں کے ایمان جو پڑھو جو آئے حضرت مولانا عطا اللہ قبر والا اللہ انہوں نے قبر دے کے روڑا آرامت نام فرمائے سائیں فرمائے دیا ان کے پڑھ گال کے مولانا عبداللہ چاند جو اسانے مدرسے میں بیٹھو ہو وہ کامرے حیدر پتھ جتو ہو اسانے بے نمبر میں سبق پڑھائیں گا حیدر بخش جتو ہی تقریر جو کرے قبر میں چیکو گئے بولو تمہاں جے اللہ گڑا پیدا کیا تمہاں جے اللہ گھوڑا پیدا کیا کھچر پیدا کیا اٹھ پیدا کیا ازان احسان استار ٹھائی پیجارو ٹھائیو جال ٹھائیو ہیلی کاپٹر ٹھائیو بس ٹھائی ریل گاڑی ٹھائی کائے جو گاڑے اللہ جو سواریو ازان احسان اس دے سوارن جو مقابلو کرائیو من اصل کو وٹی کامرے دے کامرے مانا رب جی ذات جو ملک مانا جے کو رب کے منی ہی نہیں سنجو جہاں دی بس پانا تو والے آٹو میں کہ یہ سب رب جی ذات جا ملک رہا یہ کم پرستا سا دے سندھ جا اور یاد چند ہوگا جے دین جو نکاہ دو پرائے پندت ہندن جو پندت ویٹھوا جو پادری ویٹھوا عیسائی ویٹھوا شہید جب بھیر سے شادی کری ان راجا ڈاہر کے چوندا شہید پٹن جا نالا راجا پیارا اے محمد بن قاسم جا سندھ میں محمد مصطفیٰ جو کلمہ پہنچایو چوندا او ظالم نعرہ تکبیر شان محمد مصطفیٰ زندہ باد شان صحابہ زندہ باد قادیانی کتن تے قادیانی مرزا انتے قادیانی لوس انتے حضرت علی سے جو نالو چھتے مات سامرے میں لگا تو پرستر کے چواں دو حضرت علی سے جو نالو چھتا ہو نارے حیدر کیا ہو حضرت علی سے جگہ چاہتا ہر جن ناتے مرحبا کے بارے تاں تھا چو کہ انسانیت ودھی کے مذہب کا وہ حضرت علی سے مرحبا کے چو بارے مرحب انسان ہوئی ہو یا نا دین جو دشمن ہو اسلام جو دشمن ہو محمد مصطفیٰ جو دشمن ہو حضرت علی سے پار مرحبا کے مارے کرے امت کے سبق دنو کہ سبق ہم حدی کا مذہب سبق ہم حدی کا دین اسلام
قادیانیوں کی تاچون تتاوا بھلا ہو اسانجا کام رہے تھے قادیانیوں کی تاچون تتاوا بھلا ہو تاوا میں انسانیت آئے ملن میں انسانیت آئے انہا ما تاوا انداز ہونا رہے انہا جو سوچ اچھا سانت دعائی گرانا زائدار کر کے سمجھے بیو چاہتے اذا جو سونو نبی جنگ دے میدان میں کافرن دے پراڑن دی پارک تھو کرے جنگ دے میدان میں کافرن دے عورتوں دی پارک تھو کرے کافرن دے بارن دی پارک تھو کرے کافرن دے بیمارن دی پارک تھو کرے نبی سے حضرت اسامہ کے موقع دیا جہاد دے لے حضرت اسامہ گھوڑے تے سوار ہو گھوڑے کو لگام محمد مصطفی دے ہتھ میں ہو سچا سبحان اللہ نبی حضرت اسامہ کے مدینے میں روانہ ہو گیا کر فرمایا کہ پٹ پر نمبر تو ان کی دعوت لی جو جے کر ہوئے مسلمان چندا تو تو جا باہر تو جے جان مال عزت ابو کی حفاظت تو نے ذمہ ہے پر جے کر مسلمان نہ تھا جن بے نمبر تے ان کی دعوت لی جو تو جزیہ جو اسلامی حکومت قبول کیو یہ دھرتی اللہ کی ہے نہ دھرتی دے قانون دی اللہ جو اللہ جے کر اسلامی آئین کے قبول تھا کر وہ بھی انہ دے جان مال عزت آبرو دی حفاظت تاں دے ذمہ آ پر جے کر اسلامی حکومت دی قبول نہ تھا کر نبی سے فرمایا صورت میں جنگ کے جو پر خبردار تاں دی تلوار کافر دے پرانے تے نہ رہے کافر دی عورت تے تاں دی تلوار نہ رہے او کافر جو بار تاں دی تلوار دے زندہ میں نہ اچے او کافر جو بیمار تاں دی تلوار دے زندہ میں نہ اچے جنگ دے میدان میں سب رحمت للعالمین نبی کافر دی قران عورت بار نے بیمار دی پار تو کرے اجو غزہ میں فلسطین میں کافر دے دہشت گردی کا مسلمانوں جا بچہ بھی محفوظ نہ عورت بھی محفوظ نہ قران بھی محفوظ نہ مسجد بھی محفوظ نہ تینا دی یہود کافر دے نہ جے کوئی لگے کوئی حق نہ آئے جو پاگ کے امن پسند سمجھن اے انسانیت جو ترس جن امن پسند ہو تو محمد مصطفی ہو جی امت ابن پسند ہکڑے بھی تواجے قوم پرست تو بیان دنو ہے تو فلسطین میں باقی ظلم تھوڑے مسلمان ہیں ہکڑے بھی کو بدا رہے یہ کہ سندھ جی داگار کرتا ہے سندھوں کے پٹکا بدر آئے بھتا ہو سنتا ہو غریب بن مسکر ہے تو پلاتا ہے کبزوں کا ہاں یا مائی جے گا سندھو نواز سندھ جی حق کرنی گال پہ کرے چھ سال تھی آئے غریب بن مسکر ہے گھر پہ کبزوں کے شیخ ہوئی جا رہا تھا جمائی چھ سال کورٹ میں پندھ کے مس کورٹ کو کھسے ان کے گھر تے قبضہ کے میں یہ اساں دے سندھ میں تا کے حق جا کورٹ میں پولیس آئی ہے کرے گھر نہ پیا کھانی جا زور یہ گھر کو او قادر بخش وچارو مقصد چنگو آو بچن کو قرآن پڑھائیں گا نماز تے ہی پٹ بیمار اس ان تے مولوی صاحب سورت رحمان کی تلاوت نہ کرے تے یا تو دی سورت جگہ پاڑ کے انسانیت دی سند دی خیر پاگا دے کہ قادر مقصد پنجے پٹ تے اب بھی ترانو پہ پڑھا ہاں تو بدھایو جے کہ قران مجید کے چند ہے اب بھی ترانو ان جو ایمان ہے ان جو مسلمان چے اصل تاں کی گزارش تھا کہ پنج اولاد کے ان مولے دل کو بچائے سارے بھلی مارے بھلی گاڑی جا بھلی وہ گاڑا تھی کر بازار میں اسا نے خلاف گل ہے انشاءاللہ اسا جو سب نتی اسا مسلمان جو ایمان جو دفاع کرنا نعرہ تکبیر علماء حق علماء دیوبند جمعیت علماء اسلام نعرہ تکبیر مولانا عبداللہ چاندے ہوئے تھوڑوں سے یہ تولا گال پہ ہوئے اتھوں اتھوں گوڑلی پاتل مجھے اس کمی سے کلے سب چو سبحان سے دعا ہے کابرے میں ادھر میں جتو ہی جلسے میں
حیدر بچا کے جیندا وے تما تو کے سوال جو جواب دے سب تو سوال سبحان اللہ انہیں جندے یار کے را دناگ مولا ہی چھا گئے کیا لیا چاندو صاحب استے تے آیو کامرے صاحب بیٹھو مولانا عبداللہ چاندو صاحب فرمایو ما تے سمجھ دوست تو وڈو پگے نکل پر اج مو کے خبر پہ جی ائی تے تو جڑو جاہل تو جے اگر بیوقوف مقابلو کرائے تو جنس جو جنس سا جنس جو غیر جنس سا مقابلو نہ تھیندو سا واری شے جو مقابلو سا واری شے سا تھیندو بے سائی شے جو مقابلو بے سائی شے سا تھیندو سا واری شے جو مقابلو بے سائی شے سا تھیندو بابا دندن جو مقابلو دندن سا تھیندو یا موٹا سائیکل گوگن جو مقابلو گوگن سا تھیندو یا کار سا بھجائیندو یا گوگن مولانا چاٹے صاحب فرمایا جنس جو مقابلو جنس سا تھیندو جنس جو غیر جنس سا مقابلو نہ تھیندو اگے کابرے جیسا جے اللہ گڈا پیدا کیا گھوڑا پیدا کیا کھچڑ پیدا کیا پٹھ پیدا کیا یہ سارا شیوں پر یارو گڈا پیدا تے کرے نہ کرو اگو گھوڑو اگو کھچڑ اگو پٹھ سارا پیدا تے کرو کو بھا سبحان اللہ آزاد اللہ تعالی دائرن کے کابرے دل کے کبورش چل کے 1400 سال پر چلن دنیا ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له سبيت جدا سنستار سبيت جدا دريا روسي جرمني چيني سب رب جزا جا منتر گدو تھن تھو فمد گدو تھو کچرے اٹھ تھو دعا گوگو تھو دعا پر لن يخلقوا ذبابا یہ دند جتی ساواری مکھی بھی پیدا کرے کون سی سبحان اللہ وہیں اسلو وہ زباب شیا جے گر مکھی رن کھا کا شے کھسے تیر کی اتنی بھی طاقت نہ ہے جو مکھی کو اشے واپس کرے سگل زوف تار بل مطلوب اگے دہرو کبو نشتو کاگرے دو رب جی ذات جا بول کرو تو بھی کمزور تمہاری سائنس بھی کمزور ان اللہ قوی العزیز طاقتور صرف رب جی ذات سبحان اللہ تواجے سائنس بس سکھائی ریل گاڑی چاہی کار چاہی پیجارو چاہیو جہاز چاہیو ہیلی کاپٹر چاہیو یہ بے سائی شیور آسان دے اللہ سنجھ پیدا کرو سب جو سبحان اللہ چند پیدا کیو اتارک مشتری زورو مریگ لکھی سیارات رب پیدا کیا حضرت لشمس یم بگی لہا انتدر کل کمر وللیل سابق النہار وکلن فی فلک یسبحون کائے چپا جی پہ جارو کائے چپا جو جار کائے چپا جو ہیلی کمجر کائے چپا جی ریل گاڑی ازان رب جی سجے سو رفتارہ میں مقابلوں کرائیو چند سو اتارک سا مشتری سا زورے سا تغریق سا مقابلوں کرائیو خود تو جی گنجر سالس داگر جو چوانا جی کے رب جی ذات جا منکرن انہاں بھی خود منوان تہکرے سیکنڈ میں سجے جی کروڑے میں رفتارہ عزت کے علماء یا لے حق علماء ہر دور میں دین اسلام جو دفاع کے مسلمان جو ایمان جو پہرو جو چوکی دیگی آئے مسلمان جو ایمان جو یہ علماء نہ ہو جنا تو تمام مری میں ہوا تو تمام کے مول ڈھور ہوا جو کھٹن میں پاون ساون مچھلائے کبر میں کتو پر
يال من توهان کي سيکاريو آهي ته مري وڃي هن کي وضو ڪرايو هن کي غسل ڪرايو هن کي کفن پڙهايو هن جو جنازو پڙهايو ادب احترام سان قبر ۾ هن کي بسم الله والا ملت رسول الله سنت طريقي سان قبر ۾ لائي يال من سمجھ مولانا مفتی زرمانی رحمت اللہ علیہ فرمائیں دار جو آل حق علماء جی تو ہی نہ تو کریں یہ حلالی نسل دار یہ حرامی نسل یہ کو نبی سے بھی گستاخی کریں وہ حلالی ولید بن مغیرہ اللہ سے فما ولا تطیع کل حلاف مہین حماد مشاء بنبیل مناع بالخير معتد اثيم قتل امراد ذلك زمين ان كان ذا بال وغنيم نبی سے توحید کرو مستعلی نبی سے فما هي ولد الزنا والد بن مغیر جناب جو نبی شاہ فرمایا یہ ولد الزنا ہے جو نبی کی توہین کرے یہ حلال ہی نہ سمجھا ہے یہ حرام ہی نہ سمجھا پنجی ماں کھوڑی پچھا کے اما محمد مصطفیٰ تو کہ خبر آتا جکا گال کروا ہوا سچی کروا مجھے لا محمد مصطفیٰ چروا تا یہ حرام ہی نہ سنا تو بدا کہ پٹا محمد سچو باقی تو جی پی میں حال کون ہو رہا اور جو غلام ہو رہا نوکر ہو رہا سامان کار ہو کر آئے ہو جو تو حرام ہی کہنے یہ عالم نبی اللہ وارث ہے العلماء ورثت الانبیاء عالم سوال کہ نبی اللہ وارث ہے تو جے کو آل حق علماء نے توہین کرے یہ والا نہیں بس ٹھیک ہے ووٹ دیو نہ دیو تو اج مرضی ہے گاڑی تو نہیں ہندو پنجے بائے دی عزت تو کرے سکھ پنجے گرو دی عزت تو کرے عیسائی پنجے پادری دی عزت تو کرے اے مسلمان پنجے ہر وگے گاڑی تو بیچو ان آل وقت جو ڈوریو آجے ہیں جو پی جو نکاح پر آئے ہوں جو نکاح کام پر آئے ہوں مجھے کہ چو تھا تا ساتھ ہم نے جو نکاح آل من پر آئے ہوں آسان حلالی پتراؤں کا آل من یہ عزت پہ ہوں یہ حرام جائے ہوتا ہوں کمانے میں بلی گانو پہ نہیں بلی اگارہ تھی کریں بازار میں علماء کے گل آئے الحمدللہ سب کی کائی کرو اسان جا وڈرا اڑپ گل ہوئے مو جو ڈاڈو زوار ہو تو جو خبر زوار فیض ہو بابے پیسہ دے رستہ حج دے وری ہو کربلا وچ پہنچ الحمدللہ وری اتو جو موٹی آیو تے ایمان ٹھئی جے کے بھی مولا ہی دوست ہو سنن کے تے تا کونڈا ابو بکر عمر دے نالو ذکر بیت بھی سکھا کیو تے میں موٹڑا ہڑن لگا ماں اتنے ڈسی آیا ہوں کربلا میں علی کے پٹ حسین بن علی سا گھر اتنے ابو بکر بن علی بھی ستو پہ ہو عمر بن علی بھی ستو پہ ہو عثمان بن علی بھی ستو پہ ہو ابو بکر عمر عثمان جے بن علی جا دشمن ہو جانا تو پٹن جا نالا چھوڑا کیا کربلا میں جو آئے تو ایمان تھی ماں پانے زواروں کی چاہتا تو اتنے ونو تو ہدایت حاصل کرے تے دسی اے جو علی یا پٹ ابو بکر بن علی آ نہیں پٹ عمر بن علی عثمان بن علی آئے یا نہیں مو جو والد صاحب انو تھے چھا پہنچے ریٹائر تھے کا بعد کھڑی بھی قران بڑی دی نازرا پڑے عالم دی عزت کر ازاں دی گوٹھ میں عالم ایندا سائیں رشید نو کھڑا لگا استاد ازاں دا عبد المجید کھڑی والا انہاں جا ہتھ دورا انہاں دی مانی کھڑا پنج روپیہ دہ روپیہ چندو دی دا اجو نے ارب کڑیلن دے خاندان دے بال دے پیدا سائیں بے وارا فرمائندا انہاں دا دی عزت کندا تے تواں دے خاندان دے حال دے پیدا علماء کے گاڑیوں دی تو تاں دے خاندان میں شان حکم کر جائے بدماش پیدا خدا جو واسطہ اللہ جے نبی چے حاضر جو حال بن حال بن عزت کر ان وقت حال بن یہی تھا متا تا چ تو سے دیر وار آئی تا سے روٹ وار آئی سے ہم اللہ حال جو وار آئی تا کوئی وڈا بزرگ آئی بزرگ دا مفتی محمود وڈو بزرگ ان وقت یہ حال بن تھا انہاں جا پوری جگہ کرا دین حق دی گل کردا اسا مسلمان کو عبادت بیٹھا قیامت جو دی اتنی جو کہ مانو قبر میں اٹھنا
ياد آئے كيلن جترا مانو پیا لتان ساو دا نکرا مند داو کنا چوندا يا الله يه جو اسا ظلم چو جو مو جو تا اٹھا ٹا فٽ قد هوندو اڈائي مرا جي موري کلي ڏيکڻ دوس اڄ هي جو ظلم چو جو اڏو مانو کي لتان ٿا پيا الله عز وجل وما ظلمناهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون ما ظلموا كانوا تو پاڻ پنهنجو پاڻ سان ظلم ڪيو مان ته تنهنجي هدايت جي لاءِ قرآن موڪليو عالم لچي توکي سمجھايو بلا تمشي في الارض مرحا او انسان زمين تي اگر تكبر نہ کر غرور نہ کر انك لن تخرق الارض بے زور زور زمین تے تو ہمیں چھا تو کہ اتنی طاقت ا جو تو زمین کے چیرے سگی ولن تبلغ الجبال طولا کد متھے کرے نگار تے ٹوپی رکھی کرے بازار میں غریب مسکینوں کے دھکائی بھوگا پوری چھا تو کہ اتنی طاقت ا جو تو جبل کے چوٹی کے پوچی سگی اولك قطرة العالم تو کے سمجھائیو تو جی ابتدا پانی جو غلیظ قطرو لٹے کے لگے دلتو پلیت بدل کے لگے دبدل پلیت تو جی جسم میں باہر میں کرد تو کے مسجد میں میری اجازت آئے فلینظر الانسان من خلق او انسان کے بلا سوچو بھی اتھے تو کے پیدا چھانا کرو تو کہ سونا ماں کو رٹھایو ہو تو کہ چاندی ماں کو رٹھایو ہو تو کہ مشکی ہمبر جے کارے ماں رٹھایو ہو خلے کا من ما اندا فکر ابے جے جسم ماں جے کو غلیظ پانی میں تو غلیظ پانی ماں بھرا پتو کے اسی نہیں سو سبحان اللہ واخر کجیفت تجھے انتہائی ات تو مردار تو ڈوٹا کوئی جلال جو کو کتو یا گڈا نری ونے ٹرے بھی ان کے باہر کو اتری کتے ہی گڈا میں دفن تھی دی جتری نہ موت بھر انسان میں دفن تھی ٹرے بھی ان کو جو لاش باہر کو پٹ بھی نے جو رہی نے تو ڈونڈ تو بردار وان تتا مل بینهما کذرتا ان ابتدائی انتہا دے وچ میں پنے پیٹ میں گندگی جا ڈھیر کھڑی کرے گھومی پیو پیجے جو مو جگہ کو بہت بڑا ہے عالمن تو کے سمجھایا انسان ہی انسان تھی کرے گا وڈائی نہ کر تکبر نہ کر پر تو وٹ تھورو پیسو آیو ٹھیکن جو پیسو رشوت جو پیسو ویاج جو پیسو باغن جو پیسو کو تو جے دماغ دے جیت دے ویچی دے بس مو جو کے رائے او کا جے پلاٹ دے کب جو کا جے زمین دے کب جو خانن جو تو مالک بن جے صوبے دار کے بنگلے تے دعوت دئی کہ جو تھانو مو جے ہتھ میں او غریب مسکینن کے نکوڑی پیو بیڈو ہی نہ کے بدرائی پیو جیسی کرنی ویسی بھرنی ذرا کر کے تو دیکھ جنت بھی ہے جہنم بھی ہے ذرا مر کے تو دیکھ تو غریب المسکین ہم کے دیکھو گیو آگے وہ غریب المسکین دے جے کہ تو کے لتا گندا بیا دو بوجو کھولے دو تو جو آ ظلم ماں کو رکھے وا ظلم تو پان پجو پان سکے سچو قرآن سچو بابا کا کے دکھائے ہونا راؤن کو سندھی نے چاہتا ہم دیو نہ تھا دل اٹھایا گری بھنگے دکھائے ہونا انہیں جے پٹن کو بچو پٹا لگا دی دھوک دی جی بیو پٹا لگا دیا ماں جی بیو پٹا لگا پٹا لگا دیا مظلوم جی سمجھو دا کے نہ دکھ ایموری جے کے کروگن جے گادن دے پیر جے کے گھمن پیا یہ سید ہے تے کروڑ جی گادی تے جے کے گھمن پایا انہاں دی پٹو انشاءاللہ کون لگن یہ غریب مسکین ہے جے کے کوئی جلال میں تیرے اگارا جنگا مکڑا پھٹل جے جے گھر میں کھانے دے لا تو مرے گو انہاں دے پٹا کو بچو انہاں دی پٹا ایک پلک میں ارشی عظیم تے کوچی نہیں
نبی صاحب فرمایا معراج والی رات میں ایک عورت ڈٹھم جگا ہوئی تے گنہگار پر کتے دے نگے گلرے دے کرے جنت میں بخاری میں نبی صاحب فرمایا مائی تے کی بوتی مکھے چڑھو سہی ہوئی تے گنہگار پر یو ننگو گلر انجے میں بیحال ہویا اے مائی کے رحمت جیو متھے جی پوتی لائے موزے میں بدی کھوہ ماں پانی کڈی کرے گل رنگے پیارے رب جو رحم جوش میں جیو اللہ سے فرمائے نہ مائی گل رنگے رحم کے تمام رد رحم چھوڑا کے پچھاڑے میں تو ماں جی توفیق دے خاتمہ ایمان دے تے جنت میں نہیں پوں سبحان نبی سے فرمایا اگر بھی بیماری ہوئی تو ایک بکار کج گزار بلی دے بچے دے کر وری جنت میں پوتی فرمایا وہ بلی جو بچو ہو ان کے بدی جے پانی بھی بند جو کھادو پیتو بھی بند الا چھڈے دے ذات پان ونی شکار کریا کو اگے پکھی مارے کھایا اور اگے بدی جے جے کو بھکھئی ان میں ترپی ترپی مریو اللہ جو غضب جنبش میں جیو رب فرمایا بلی جے بچے دے رب کے ہوا تمام تے رب چھوکیا اس پوری زندگی دی عبادت چٹ تھی اس بچائے میں خاتمہ ہی عبادت ہے جب میں جاؤں خدا جو واسطو تو غریب تے رام کر انسان ذات تے رام کر دیو نتا تے نل کے دکھائے نے جے پٹو تے پارا تو نہیں کر نبی سے فرمایا کیا میں جو دین دی لو کے مارو قبر نو اٹھدا مردن دے پیشانی تے عورتن دی شرم گا عورتن دے پیشانی تے مردن دی شرم گا کیڑی خواری دالو کندا جو دا یا اللہ ای دو اصل دا ظلم چھوٹیوا اللہ سے فرمائے دو ما ظلم دا ہم ما ظلم کون کیوا تو پانے تا جو پانے تا ظلم کیوا ظالم ما تو تا جے ہدایت جے لا قرآن مو کلو عالم نے کی تو کے سمجھایو ولا تقرب الزنا زنا دے وی جوئی نہ وی انہو کان فائج زنا میں بچھڑائی تباہی بربادی یہ رب کو فرما والا تزم زنا نہ کہو یہ نہ فرما زنا دے وے جوئی نہ وجو منا زنا دا سبب ہے اشتہار نہ کہو انہاں اکھن دا بڑائی عورت دی دسن اکھن دی زنا ہے العین عن التذنیان اکھو بھی زنا کریو والعزدان تذنیان انہاں کنن سا پڑھائی عورت جو آواز تو بدے پیارے محبت سا خوش تو دے کنن جی زنا کریو ان وات سا پڑھائی عورت سا گلائے تو غلط ارادے سا غلط خواہش سا یا زبان دی بات دی زنا تھا ہتھ کیا پڑھائی عورت کے لیے گل نہیں غلط تیرا بھی سا ہتھ جی زنا ور وجدان تذنیا بند کرے لو کہ پڑھائی عورت سب کچے کی کر جڑا پیر کی زنا تھا ول فرج جو سب دے کو او گھر تر کو زنا دی تصدیق کرنی امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمایا ان الزنا دین زنا قرض تھا من زنا دنیا خبردار پالے نے کر کری تو مسکین دنیا کے پیش تو رکھ جاوت رب تجھی عزت والے حیا دار شریف نے محمد نور وٹ من زنا دنیا پالے نے کر کری تو مسکین جو لوگ لتا جا مت رب تجھے لوئی تو نہیں ہے جی کہ ہوں تو نہ کرے جنے من زنا زنیا بیجی نیانی بیجی بیر بیجی امان بیجی گھر والی جی عزت جی حفاظت کے ادھر بہت ساجی نیانی ادھر بیدر ادھر جی عزت جی حفاظت کے علماء فرمائے انتا خبردار من زنا زنیا پچھانی میں تمہارے گھرن جی دیوار انسا زنا دیوار جیسی کرنی ویسی بھرنی ذرا کر کے تو دے جنت بھی ہے جہنم بھی ہے ذرا مر کے تو دے آبے ظلف کارلی نقش بھر دی پر وقت کے لئے ایک رو سونا رو ہو یا تو نیک مانو سالے
شام جو گھر جو آيو تو انہ جی گھر واری مسلح تے ویٹھی آ روئے تھی پئی اللہ جی ماں خیر تا ہے کہ خیر چھڈو اللہ کرو کنڈو تھی واجے نے گڈا گاڑے والے کے دی ضرورت تھی جو پانی جو ڈبو جو ماں وٹھاس پئی تے مجھے ہتھ کے پکڑے کتے کتے پانی کھارو ہوا وہ چم جان بارو بھری کہ ماں جو پانی جو ڈبو اٹھا تے مجھے ہتھ کے پکڑے زور یہ چھڈے ہی نہ زور یہ چھکے باہر داہو کہیں ہم تے رب مجھے بچایو آ سوناري جي اکھين ۾ پاڻي اچي وڃي ٿو تنهنجو گڏ بلزما زميا الله جي نبي سچ فرمايو آهي سڪر جي ويسي بندي ذرا ڪر کي ته ڏي جنت بي آهي جهنم بي آهي ذرا ڪر کي ته ڏي اڄ مونجي دڪان تي هڪڙي عورت آئي مان ان کي چوڙي ٿو پارايان سون جي مان بي ان جي هٿ کي پڪڙيو غلط ارادي سان زور جو رب ٿڏي تي محبت روتو آهي روتو جو بنے جو بنے یہ قرض تھا یہ جے کہ بڑا بڑا حرام خور راشیا فیس رضا دا منسٹر ٹھیکے دار جے کہ پرانے میاں کی عزت ان کے برباد جا کے پیسے دی لالچ میں وری ان کے گھر تے تو ان کے تو تو ان جا گھر ہوندا لگا پیا ان جو نیا بھی ان جو گھر والوں ڈائیور نے نوکرن سان کچھ چاہیے یہ آئے یا کو نہیں خصوصا پنهنجي نياڻي نياڻي نبي سائين جي امانت نياڻي پنهنجي امانت آهي نبي سائين جي امانت نياڻي امانت آهي نبي سائين اسان جي گھر ۾ پيدا ٿي ان جي حفاظت ڪري انهن اسڪولن ڪاليجن ۾ جتي مخلوط تعليم ٿي هلي پنهنجي نياڻي کي بچي مان توهان کان پڇان ٿو قرآن مجيد جي تعليم نياڻي جوان هجي پٽ جوان هجي ڇوڪرو ڇوڪري جوان هجن اهي ٻئي قرآن مجيد مسجد ۾ مدرسي ۾ گڏجي ويهي پڙهي سگهن ٿيون مدرسي ۾ پاڪ ماحول آهي اتي مدرسي ۾ ڇوڪرا ڇوڪر جوان هجن انهن کي توهان قرآن پڙهائيندو اهو حلال آهي يا حرام قرآن مجید جی پاک تعلیم اللہ جو قرآن جوان تھی وجے ڈیان جوان تھی وجے چھوٹو بھائی گڈجی کرے مدرسے میں مسجد میں ایکڑی میز تے ایکڑی تبے تے قرآن مجید نتھا پڑھی سکن حرام حرام اسکول کالج یونیورسٹی کی تعلیم انگریزی تعلیم اساں جا چھوکرا جوان اساں جو نیاں جوان اتے گڈجی کرے کلاس میں رہیا حج تے وڃي سگھي ٿي اڪيلي حالانڪه حج ڪهڙو مقدس سفر آهي ابتدا کان وٺي انتها تائين پاڪ سفر آهي گناه جي بخش جي لاءِ مانگو وڃي ٿو نبي سائين فرمايو اللهم اغفر الحاج اللهم اغفر للحاج او مجھا اللہ جيڪو حج ڪري ان کي مان محمد پاڪ ٿو کي ان کي معاف ڪري اللہ تعالیٰ گناہ اتے جو حج تے وجے تو بیت اللہ میں ایکڑی نماز پڑھے لکھ نماز جو ثواب ایکڑو قران مجید جو سپارو دور کرے ایکڑو ختم کرے لکھ ختم جو ثواب ایکڑو روپیو مکے دے دے لکھ روپے جو ثواب ایکڑو نبی جو صحابی نبی سے گڈ جہاد دے سفر میں وجے تو نبی سے فرمایا تو گھر والی کیتیا کہ سو حج تے دی کیر گڈ اتس چیز ہے کوئی گڈ کو کافر ہے نبی سے فرمایا تو واپس مت پنجے گھر والی سب حج کے سفر میں تو شریک تھی جہاد تو تے فرض دا ہے او تو تے فرض اکیلو رکھے تے حالا کو دور پاک ہویا یا نو
مانو ونن پیا تے پکائی جڑا پیا ونے گناہ بخش کر اڑے پاک سفر میں بھی نبی سے مکھ سکے چا تے تو پنج گھر والے جہاد مارے سفر میں وہی تو کی کی ضرورت تھی ہاں جو پنج نوجوان نیاں کے اکیلو پیا چھو اسکول میں تے مخلوق تعلیم ہے دھاگا تا پڑھائے اساں تے مدرسہ میں بھی آئے جے بولی استاد ہویا انہاں کے کڈی چھو بنات کے مدرسہ میں بس اگے 10 15 سال تھیا نیاں پنج تیار تھے نیاں کے نیاں پڑھائے بولی مردوں کے دپ اکثر مدرسہ میں کتے کتے کو نہ ہے مدرسہ مت بنات جو کہ مدرسہ انہاں نے یہ ہے چوکری چوکری یہ بھرا ہے جو ظلم اسپتالوں میں نیاں مردن کی ملم پٹی نیاں پئی کر ان کے انجیکشن ان کے تھلی نیاں پئی نیاں پئی دائے مرد کے ہاتھ لا بھلا یہ کہو نیاں عورت نہیں اسپتالوں وار دے جدا ہو جائے مردن جا جدا ہو جائے مردن کی خدمت چھوکرا کر نیاں کی عورت کی خدمت چھوکرا کر ہاں تو کتنی شکایت ملو الٹرا ساؤنڈ تو تھے ڈیلیوری تھی تے کور جی اوتے مرس کے ونے نہ تھا گھر بھگوا اوتے بیا دار میں تے ڈاکٹر کی کرو اپا برت کے جو اسا جی نیاں نہیں کرو الٹرا ساؤنڈ ڈیلیوری دے وقت تے مرس کے بیا نہ تھا گھر تے دار مرد تے بیٹھو ہے لکھے روپے کروڑے ارب روپے ظالم تو اسکول دے کالج دے ڈاکٹر دے خرچ کر کے انیا تے تواں ڈاکٹر نو پیدا نہ کر سکیا لیکن نیاں جو اپریشن کریا چلے بھی کر اوتے بھی دھاڑے مرتن دے دا لالت ہو جے تواں دے تے اجو آئے تو کہ تے سب پنج نیاں دے قران اسا جو بزرگ بنات کے نظر سان جو بنیاد ویندو شروعات ہندوستان سے 3 سالن جو کورس ہے 3 سالن جو کورس ہے 12 سال قران مجید ناظرا قائدو تجید 2 سال قران کے پاکائی دا مسئلہ طہارت دا نماز دا حلال حرام دا کے مسئلہ 2 سال ہوئے پرائی با بشتی دے 3 سال دے آخری جے کو سال ہوئے انہوں نے رد پچا سکھا گیا انہوں نے لٹا یہ سب جن رنی ہوتی ہے تھائے جن جا کے جن کو شوق ہوتی ہے بار بھی پچا ہے ماں پاہ کا پچھا تو مک سکے انہوں نے چھے کی ضرورت ہے ماں وائدن میں سمجھ گئے دوار سکھا ہے انہوں نے یہ کورس ضرور قرآن مجید ہے دالی دے انہوں نے بچن کے قرآن بیان کے عزت کی حفاظت کے انشاءاللہ رب السلام عزت کی کافی عرصے گمبار ڈاڑی خوشی اللہ تعالیٰ سرکاری فدا حسین زندگی میں صحت میں برکت فرمائے اللہ تعالیٰ مدد سے کو وقت ہوئے جو ایکڑو کمرو ہوں الحمد للہ ہاں ہال ٹھہی ہو مسجد ٹھہی ہو کیترا حافظ ہے مدد سے وہ نکتا ہے کیترا حافظ ہے عالم بھی مانا سرکاری فدا حسین استاد الحفاظ نہ ہے بلکہ استاد العلماء بھی ہے تاں کے گزارش ہے نبی سے فرمایو حملت القران قران والا کیا بچے بھی اللہ دی ہر شے چھاو تاں دے بچن کے حافظ عالم بنائے جیکر حافظ عالم نتھا بنا سکو تاں دا بچہ حافظ رکھ تھیا ٹھیک کا تاں دیندار آیو انہاں غریباں مسکیناں دے بچن دی خدمت کیو انشاءاللہ کیا بچے جی یہ تاں دی بخش جو لے خصوصا تاں جے موٹھ نے ہی بس اجا مائٹن سن رات پر کو میں سن کے گزارش تو کیا تمام تاں دے بچن کے پڑھا سکیا ہو اے بدر سے میں جے غریب میں مسکین دا بچہ پڑھن گیا انہ دی دل سا خدمت کیو انشاءاللہ یہ حافظ عالم تھیا جے یہ تاں دے پی ما دی سفارش کردا انشاءاللہ قیامت دی تواں دی بخش جو بھی ہے سب خدمت کرو انشاءاللہ مدد سے پہلے سب دعاؤں کی جو اللہ تعالیٰ نے دیدارم کیا آباد فرمایا
حقیقت میں ہی مدرسو سجے گوٹھ تے اللہ دی راہ چاہے مخالف ہوجے چاہے موافق چاہے دوست ہوجے چاہے دشمن ہوجے سبنی تے مدرسو رحمت ہے جو تے مدرسو دے تو یہ طلب اللہ دے قران وچ پڑھ بڑے انہاں دا اثرات سارے علاقے میں مسلمان تے پڑھ کے جاتے پر غیر مسلم لیکن علاقے میں رہن دا اے مدرسو انہاں دے لیے ہے مذہب کے دے انشاءاللہ دے مدرسے دی دل ہی جان سا خدمت کرنا سو مدر سو آباد ہو رہا تھا جو روٹ کی آباد آئے اللہ سے دعا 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 محمد اللہ آل تمہاں صلی اللہ علیہ وسلم آل آل علیہ وسلم یا اللہ یہ جکے بھی بانا آج جمعے دے دی تنے گرم ہے تنے قرآن بدل دی آیا اسا سب ہی کو راضی بھی جیسے آیا انہوں کو بھی راضی کی جیسے نہ آیا انہوں کو بھی راضی یا اللہ جیسے زندہ انہوں کو بھی راضی جیسے ایسا لے گوٹھ جا ونگا ونگا مرد عورت بیمان سے فوت تھی ہے انہوں کو بھی راضی یا اللہ انہیں مسجد مدن سے کتاب کیا مت آباد کرو انہوں نے فیض ہے کہ آمی جاگر فرم تاون کرا وارا دے تاون کی قبول فرم ایسا جو دوست آئے سجادہ مسا انہوں کے پٹرو جاو محمد سعید انہوں نے دعا کرو اللہ انہوں کی دیکھ بنا سالے بنا آلے بھئی آخر بنا دنیا میں اکھن جو ٹھار آخر دی آخر دی دی جا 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 بنا انہوں جو باپ بھی بار آنے دلا بھی دعا کرو اللہ انہوں کی صحت یا اللہ جن کے بھی اسپتال کے گرم میں سنے مریض ہیں سب ان کے صحت ہیں لیکن یار ان کے مسئلے میں پریشان ہیں یا اللہ یہ سوٹ امانت ہے محمد مصطفیٰ جو دیا انہیں دلا نیک سالے رشتے جو مدو مزدون کی انہیں دے عزت ان کی حفاظت کی اما فاطمہ نے پردے دی لگے نصیب مردن عورتوں کی حیاء نصیب یا اللہ سنگی قول میں فعل میں گفتار میں کردار میں اقوال میں افعال میں شادی میں غمی میں اتھر میں ویر میں خیر میں تیر میں آنے محبوب علی تابداری مرامی نصیب مسکرے جی موت کو بچا شہادت جو موت ایمان جو موت قلبے جو موت نصیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ حبیبی اے خلقی محمد و علیہ السلام